حبيبي قلوبنا وطبيبي نفوسنا وطولانا وطول الثقلين جد الحسن والحسين ابي القاسم محمد وعلى اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المنتخبين ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم وجلالتهم وسخاوتهم وعظمتهم وعطشهم ومحافلهم ومجالسهم وذكرهم وحقهم وبيانهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقط قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون صلوات ربي هذا حاضرين گرامی قدر عزاداران حسین مظلوم کربلا ماتمداران غازی ابوالفضل عباس علیہ السلام و سلام عزیزوں آپ کہیں میں ہے کہ جس جلوس رضا کا آغاز ایک صبح سے ہوا ہے الحمد للہ وہ سفر عشق اور سفر عبادت جاری و ساری ہے اور ماشاءاللہ مومنین کی آمد و شد لوگوں کا آنا جانا یہ سلسلہ بھی جاری و ساری ہے اور آپ حضرات بائناز اور جو بھائے ماتمی کو سماعت کر رہے ہیں حکم ہوا تھا چند لمحے کے لیے آپ حضرات کے درمیان حائل ہو گیا ہوں میں نے اس مختصر سی تقریر کے لیے قرآن مجید کی جس آیت کریمہ کا انتخاب کیا یہ وہ آیت ہے جسے پورا عالم اسلام پڑھتا بھی ہے سمجھتا بھی ہے سب جانتے ہیں کہ ارشاد الہی ہے کہ اللہ نے ارشاد فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ہم نے جن و انس کو پیدا ہی نہیں کیا مگر پیدا کیا ہے تو اپنی عبادت کے لیے غرض کے ساری کائنات تک نتیجہ پہنچا کہ انسان بنایا گیا تو عبادت خدا کے لیے جنات بنائے گئے تو اللہ کی عبادت کے لیے سانپ کی عبادت چھوڑ گئے سورہ جمعہ پہلی آیت ارشاد ہوا یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض جو کچھ زمین و آسمان میں ہے ہر شے اللہ کی تسبیح کر رہی ہے تو پتہ یہ چلا ہر شے عبادت خدا میں مصروف ہے مگر یہ انسان بنایا کیوں گیا عبادت کے لیے عزیز آنے گرامی سامنے سامنے کی بات ہے ہر عقل میں آنے والی بات ہر شعور کو چھونے والی بات ہر بندے سے ٹکرانے والی بات کہ ساری دنیا جانتی ہے کہ کائنات میں ہر شے کا وجود بعد میں ہوتا ہے مقصد وجود پہلے ہوتا ہے ہر شے کا وجود بعد میں ہوتا ہے مقصد وجود پہلے ہوتا ہے جب کسی شے کی احتیاج ہوئی تو آدمی نے اس شے کو بنا دیا مثلاً یہ مائک کیوں بنایا گیا تاکہ آواز دور تک پہنچا سکے سمجھے ہیں اس کا مقصد پہلے ہے وجود بعد میں ہے احتیاج پہلے ہے وجود بعد میں ہے بنایا پہلے بار بعد میں گیا ہے ضرورت پہلے تھی تو پتا یہ چلا کائنات کا ہر وجود بعد میں ہے مقصد وجود پہلے ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ نے باقاعدہ کہا کہ ہم نے جن و انس کو پیدا ہی نہیں کیا مگر پیدا کیا ہے تو اپنی عبادت کے لیے تو مقصد وجود عبادت کو پہلے رکھا بنایا انسانوں کو بعد میں لیکن اب سامنے سامنے کی بات ہے کہ اگر یہ مائک موجود ہو اور آواز دور تک نہ جائے تو آپ اس مائک کو کیا کہیں گے کہیں گے صاحب وجود تو ہے مگر وجود ناقص ہے کیوں ناقص ہے کہ اس لیے کہ مقصد وجود پہ کھڑا نہیں تھا تو آپ حرام کو مانتی ہے کہ اگر کوئی شے مقصد وجود پہ کھڑی اتر جائے
देखेगा लेकिन तकलीफी बात पहुंच गई। अब मैं आपको यही पे जोड़ना हो तो पता चला हर शेय एक बातों के लिए बनी है, हम सब एक बातों के लिए बने हैं। तो होना तो ये चाहिए उस परवरदिगार की इबादत वैसे ही हो जैसा उसका करम है। उसने हमारी सांसों की आमदोशत के लिए हवा को रखा, तो उसने कभी ऐसा ना किया कि हवा को चलाया हो या कभी हवा को हफ किया हो रोक दिया हो, बल्कि हमेशा हवा का सिलसिला है ताकि इंसान की आमदोशत सांसों का सिलसिला चलता रहे। पता ये चला उसके यहाँ से कोई कमी नहीं है, तो होगा तो ये भी चाहिए कि हमारा भी हर लम्हा इबादत हो, हर लहजा उसकी इबादत में हो, हर लम्हा उसके जिक्र में हो। मुसलमानों क्या तुम हो इंसान, क्या तुमने अल्लाह की इबादत की तो सारी कायनात के फिरते का जवाब दिया थी हाँ इबादत की। हमने कहा क्या है इबादत में, क्या नमाज रोजा हज सका खौफ सारी चीजें इबादत खुदा है। हमने कहा नमाज कब पढ़ी, कहा जब फज्र की मुअज्जिन ने अजान हुई, मुअज्जिन ने अजान दी हमने फज्र पढ़ी, ज़ोहरैन का वक्त आया हमने ज़ोहर पढ़ी, असर का वक्त आया हमने असर पढ़ी, मग़रिब का टाइम आया हमने मग़रिब पढ़ी। तो पता चला सारे मुसलमानों ने आज नमाज पढ़ते हैं मगर इनकी नमाज कोई फज्र से पहले फज्र नहीं पढ़ता, ज़ोहर से पहले ज़ोहर नहीं पढ़ता, ईशा से पहले ईशा नहीं पढ़ता। इसका मतलब ये हुआ कि सारा आलम इस्लाम नमाज पढ़ता है मगर हर एक की नमाज टाइम इनकी बोलता है। आपने रोजा रखा कब रखा रोजा, कब वाजिब हुआ कब वाजिब हुआ कब वाजिब रमजान में हुआ, तो पता चला साल भर में एक दिन ऐसा आया कि जब रोजा वाजिब हुआ तो आपने साल भर में एक महीने रोजा रखा तो आपका रोजा महीने का होता है। आपने इबादत के नाम पे हज किया कब किया, का साल में एक दिन, तो पता चला हज उस एक दिन का होता है। आपने हज कहा किया तो काबे में जाके किया, अपने घर को ना किया तो उसके लिए जरूरत है कि बैतुल्लाह हो, तो इसका मतलब आपका मकान कब होता है। अब समझ में आया क्या आलम इस्लाम की जितनी भी इबादत है नमाज कायम की होता है, रोजा महीने कब होता है, हर समा मकान कब होता है, इबादत समान की होता है, पता चला होश खेल की होता है, तो सारी इबादत तो तुम्हारी होता नजर आ रही है। तुमने इबादत कहा कि अरे होना मुझे चाहिए तो उस होना की इबादत निशान से हो, हर लम्हा इबादत बने, हर लहजा इबादत बने, हर घड़ी इबादत बने, हर साथ इबादत बने। अपने चश्मे तसव्वुर में हाथ जोड़े ए साहिब तहा ए साहिब मुनबे ए कौन है के वाली, अरे हमें कोई मरकज इबादत तो बता दो कि जहाँ हर साथ इबादत करार पाए, और तो हमने कहा उस मरकज इबादत का नाम है गालिब कुल्ले गालिब अलीम ले अभी तालिब। आप कह रहे साहब दलील क्या है, तो दलील मैं आपकी खिदमत में पेश करूं, और दलील वो भी सुने अपनी किताब से नहीं पढ़ रहा बल्कि आलिम अहले सुन्नत की किताब है, नौजवानों से नशीब कर दिएगा क्या लिखा है। कभी आयशा फरमाती है कि एक दिन मेरे घर में मेरे शौहर नामदार आए, उनके साथ साथ मेरे बाबा जान आए, बाबा जान के साथ साथ उनके दोस्त आए, उनके दोस्त के साथ साथ उनके भी दोस्त आए, उन सब के साथ साथ हजरत अली करमल्लाह मशहूर है, ये सुन्नी अली की किताब है, सब मेरे घर में आए। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि मैंने जैसे ही अपने अब्बा हुजूर को देखा तो क्या देखा कि उनकी नजरों के सामने मेरे शौहर नामदार हैं, साहिब तहा है, मुजम्मिल की चादर ओढ़ने वाले हैं, मदरसे का ताज पहनने वाले हैं, सब के सब बैठे हुए हैं, लेकिन मेरे अब्बा जान मेरे सरदार को छोड़कर किसी और के चेहरे पे टिकटिकी लगाए हुए हैं, मैं हाथ जोड़ के कहे पितरे बुजुर्ग हुआ यहाँ पे शाह साहिब तहा बैठे हैं, चेहरा देखना है।
والا پیش ہوں انہوں نے علی کا چہرہ دیکھنا ہے عبادت کا ہے مسلمانوں جو سنی علی میں دین کی کتاب ہے بی بی عائشہ سے روایت ہے کہ علی کا چہرہ دیکھنا عبادت ہے کسی نے کہا حضور اگر علی نہ ہوگے تو ہم نہیں ہوں گے عبادت سرکار نے فرمایا پریشان نہ ہو ذکر ہو علی عبادت علی کا ذکر کرو عبادت ہے کسی نے کہا حضرت اگر ذکر میں پابندی نہ جائے تو ہم تو عبادت سے محروم ہو جائیں گے حضور نے فرمایا قربان جائیے اس ذات پر کہ جس کا چہرہ دیکھنا ہے عبادت جس کا ذکر کرنا ہے عبادت جس کی محبت کی شمع دل میں پروزہ کر دینا ہے عبادت توجہ ہے آپ تو میں نے عبادت ہی کے موضوع پر بات شروع کی بس آخری بات رب کے مسائل چار کے سن لیے گا خدا کی قسم کائنات کے جتنے بھی فلسفر ہیں اوکلا ہیں پڑھے لکھے افراد ہیں ہر ایک کا ماننا ہے کہ دنیا میں ہر شے کے چار وجود ہیں چار ہر شے کے چار وجود مگر ان چاروں میں تین وجود ناقص ہوتا ہے ایک وجود کامل ہوتا ہے بچے ہیں دیکھیں سامنے سامنے کی بات ہے وہ سارے مرزا وہ سارے بیٹے کے اپنا سنیں یہ سب کی بات ہے ہر شے کے چار وجود مگر تین ناقص ایک کامل کنی کا ہے کہ ایک وجود ہے وجود ذہنی ایک وجود ہے وجود لفظی ایک وجود ہے وجود قلبی ایک وجود ہے وجود حقیقی مجھے ہے تو ہر شے کے کائنات میں چار وجود ہوتے ہیں مگر تین ناقص ایک کامل اتفاق دیکھے میں مجلس پڑھ رہا ہوں مجھے پسینہ محسوس ہوا پسینہ آیا تو رومال کی ضرورت ہوئی میں نے ذہن میں سوچا رومال تو کیا پسینہ پوچھ گیا کہا جی نہیں کہ رومال کا وجود نہیں ہوا وجود تو ہوا مگر ذہن میں ہوا یہ وجود ناقص ہے کسی کام کا نہیں پھر میں نے زبان سے چیخ کے رومال کیا پسینہ پھوٹ گیا کہا جی نہیں وجود تو ہے مگر لفظوں میں ابھی بھی یہ وجود کا علامت نہیں ناقص ہے میں نے کاغذ کے اوپر لکھ دیا رومال کیا پسینہ پھوٹ گیا کہا جی نہیں یہ بھی وجود ناقص اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تین کے تینوں ناقص ہے ضرورت ہے کہ کوئی چوتھا وجود آئے جو کارآمد ہو جائے اتنے میں کسی نے پڑھ کر رومال نکالا ہم نے پسینہ پھونکا کہ یہ کیا ہے کہ یہ ہے وجود حقیقی یہ آ گیا کارآمد ہو گیا میرے نوجوانوں دنیا میں ہر شے کے چار وجود مگر تین ناقص ایک کامل آپ پہنچ گئی یہ وہ چیز ہے اس مثال کو آپ کہیں بھی سیٹ کر لیں کام ماننے والی بات ہے ہر اوقلا کا ماننا ہے کہ ہر شے کے چار وجود تین ناقص ایک کامل تین ناقص ایک کامل ہم اتنی دور سے آئے آپ جلال پور سے آئے ہم کو احتیاط محسوس ہوئی کہ صاحب دسترخوان لگا دیا جائے ہم نے چیخ کے کہا کھانا پیٹ نہیں بھرا ہم نے سوچا خوب کھانا پیٹ نہیں بھرا ہم نے لکھا خوب کھانا پیٹ نہیں بھرا ضرورت ہے کہ کوئی سینے میں سجا کے لائے ہے تو جب تک حقیقی نہیں آتا کارآمد وجود نہیں ہوتا اب جب یہ بات آپ تک پہنچ گئی کہ کائنات میں ہر شے کے چار وجود تین ناقص ہوتا ہے ایک کامل ہوتا ہے خدا کی قسم واحد وجود ہے دنیا میں میرے عادی کا کہ جس کا چار وجود ہے چاروں کامل ہے ارے عادی سوچو تو عبادت علی بولو تو عبادت علی سنو تو عبادت علی لکھو تو عبادت علی دیکھو تو عبادت سوچو تو عبادت علی لکھو تو عبادت علی بولو تو عبادت علی دیکھو تو عبادت چار وجود ہیں چاروں کامل ہیں اور حضور کی حدیث سے تصدیق ہے کہ صاحب دیکھو تو عبادت بولو تو عبادت سوچو تو عبادت لکھو تو عبادت
جی ان کی محبت دل میں ہو تو وہ عبادت. خدا کی قسم پیدا کاہے کے لیے ہوئے؟ عبادت کے لیے. پیدا کاہے کے لیے ہوئے؟ عبادت کے لیے. قربان جاؤ اپنے نبی کریم پر کہ حضور نے حدیثوں کے آئین میں ایسی ساتھ ہمیں بتا دی کہ اگر اس سے وابستہ ہو جائے تو اٹھنا بھی عبادت, بیٹھنا بھی عبادت, چلنا بھی عبادت, پھرنا بھی عبادت, ان سے عشق کرنا بھی عبادت ہے. تو پھر کائنات کو ماننا پڑے گا کہ علی صرف امیر المومنین نہیں ہے, علی تو مرکز عبادت ہے. آپ حضرات کی جناب میں پہنچاتا ہے. خدا حسین کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے ہماری سرشت زیادہ تعلیم حسین کو رکھا. اس اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ جس نے ہماری جبلیت پہ آزائے حسین رکھا. ورنہ ہم کیا تھے, ہماری اوقات کیا تھی, ہماری پہچان بھی ختم ہو جاتی. مگر یہ غم حسین کا صدقہ ہے کہ جس نے ہماری پہچان کو روز روشن کی طرح واضح کر دیا. عزیزوں, ہم اور آپ آج اس بستی میں غریب کربلا کی یاد میں جلوس میں شامل ہیں, مگر فرصت آنے کے لیے آپ آئے ہیں. خوب تھا تو بھی جملے آپ کی خدمت میں عرض کر دو. دیکھیں جب بھی مجلس حسین میں شامل رہے, کوئی کہیں سے بھی سنے, کہیں کھڑا ہو کہیں بیٹھا ہو, مگر اتنا سپاس اور پاس اور لحاظ ہونا چاہیے کہ اس مجلس حسین میں خالی ہم اور آپ شامل نہیں ہوتے, بلکہ روایتیں کہتی ہیں کہ جنہوں نے پروگرام کیا ہے وہ آپ کے منتظر نہیں تھے, جنہوں نے فرش بچھایا ہے یہ آپ کے منتظر نہیں تھے. تاریخ کہتی ہے جہاں کہیں بھی مجلس حسین ہوتی ہے اس مجلس میں کائنات کی دو غریب شخصیتیں آ جاتی ہیں. پتا ہے کون؟ ایک حسین کی دکھیا ماں زہرا, ایک حسین کا غریب بیٹا سجاد. عزیزوں, ان کو رونے کے لیے, ان کے رونے کے لیے نہیں بہت ہے کہ ہمارے یہاں محلوں میں, ہمارے یہاں بستیوں میں کوئی ایک جنازہ ہو جائے تو ہم اس کے گھر کوسا لینے جاتے ہیں, مگر یہ دو غریب ہیں جو کوسا لینے آتے ہیں. اللہ ہو اکبر, کوئی مسائل نہیں برابر ہے. آپ رونے کے لیے آمادہ ہو گئے, شہزادی آپ کی شرکت کو قبول کر دیں, آپ کے آنسو کو اپنے رومال میں لگا دیں, کیونکہ آپ کی دعائیں قبول کر دیں, آپ کے گھروں میں پڑھنے کا تحفظ فرمائیں. عزیزوں, خدا کی قسم یہ شخصیتیں آ جاتی ہیں. میں روایت پڑھوں, علامہ دربندی اسرار شہادت میں لکھتے ہیں کہ جب بھی جہاں کہیں بھی مجلس ہوتی ہے اس مجلس میں کوئی آئے یا نہ آئے مگر شام سے اٹھ کے ایک بی زندان شام میں آ کے ایک یتیمہ کو لیے ہوئے جنت البقیع آ کے کہتی ہے اماں میرے بھیا کے عزادار آ کے سوچ لیجیے پھر آنسو ہو جائے.
جملوں کو ماتم کرتے دیکھا دیکھا ہوگا اکثر جو رہا ہے ماتمی جب آتی ہے تو ہمارے نوجوان ماتم کرتے کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے ان کی شرٹ کے اوپر خون کا دھبا آ جاتا ہے. کبھی ان سے پوچھو بھائی یہ خون کیسے آ گیا, کیا تم نے بہت تیز ہاتھ مارا تھا؟ ہم نے تو عشق حسین میں ہاتھ تیز ہی مارا ہے, لیکن بھائی سب نے مارا, آپ کو کیوں خون آیا؟ تو وہ بتائے گا کہ ہم نے 10 محرم کو ہم نے حسین کے نام پہ بلیک کر دیا تھا, ہم نے حسین کے نام پہ چھری مار دی تھی. عالم یہ ہو گیا کہ آج ایک مہینے سے زیادہ ہو گیا, آج بھی جب ہم اس سب پر ہاتھ مارتے ہیں تو خون تازہ آ جاتا ہے. خدا کی قسم عجب جملہ ہے, میرا سلام اور بیوی بار کہ اس کے کانوں کا خون بہتا رہا. اللہ
अपने गरीब मौला का जुमला सुनोगे
سجاد نے روز کا شام کی سب سے بڑی علامت یہ تھی کہ ہمارے شوتا کے سروں کو جو حرمتی ہو گئی ارے تو مار نے چماچا منہ پہ مارا ایک اور چاپ پہ حرمتی ہو گئی سجاد نے روکے گا اے کبھی اکبر